अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज और इन्फॉर्मेशन की जानब। सबसे पहले बात करेंगे इमिग्रेशन बारे। एक अहम कॉन्फ्रेंस की गई है यूरोपीय यूनियन की तरफ से, जिसमें स्पेन को भी डिस्कस किया गया और काफी अहम अपडेट्स हैं जो आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। उसके बाद नई अरागो का तरीकाकार क्या है, नई अरागो के बारे में आप जानते हैं और उसके फायदे क्या हैं, इसको कवर करूंगा। काफी दोस्तों के इस टॉपिक पे भी आ रहे हैं कमेंट, इस पे बात करेंगे। उसके बाद स्पेन में नया रिकॉर्ड, वजह इमिग्रेंट्स, इसको कवर करूंगा। और स्पेन में रहने वालों के लिए और स्पेन के लिए एक अच्छी खबर है, उसको कवर करेंगे वीडियो के आखिर में। तो दोस्तों आज आप लोगों के साथ जो मैं लिंक शेयर कर रहा हूं उसकी बात करते हैं। सबसे पहले तो इमिग्रेशन बारे जो अहम कॉन्फ्रेंस हो रही है, इसका लिंक मिल जाएगा आपको। स्पेन में जो नया रिकॉर्ड है, वजह इमिग्रेंट्स हैं, इसका लिंक, और स्पेन और इसमें रहने वालों के लिए एक अच्छी खबर, इसका लिंक। ये तीनों लिंक्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। आप खुद भी इनको बिलतरतीब खुद भी रीड कर सकेंगे। दोस्तों लाजमी तौर पे वो न्यूज जिसकी आपको सही तौर पे समझ नहीं आती तो लिंक में लाजमी जाया करें। अब तो बहुत सारे इस न्यूज में ऐसे लिंक होते हैं जो इंग्लिश में होते हैं, और खास तौर पे मैं कोशिश करता हूं कि इंग्लिश वाली न्यूज के लिंक आप लोगों के लिए तलाश करूं ताकि आपके लिए पढ़ना आसान हो। दूसरी तरफ बहुत ज्यादा कमेंट ऐसे आते हैं जो बार बार रिपीट किए जाते हैं। मैंने रिसेंटली इस पे वीडियो में बात की होती है, फिर वही कमेंट बार बार आ रहे होते हैं। तो बराए मेहरबानी वो वीडियोस को देख लिया करें। वीडियो को पूरा नहीं देखते आप या कम देखते हैं या देखते नहीं है, उसके टाइटल पढ़ते हैं और छोड़ देते हैं, या क्या वजह है। आपको लाजमी तौर पे वीडियो के अंदर जाना चाहिए, वीडियो कंप्लीट देखनी चाहिए। बहुत सारी चीजें आप मिस कर देते हैं और वही बातें जो मैंने वीडियो में रिपीट की होती हैं वही आप दोबारा कमेंट में पूछ रहे होते हैं। तो इसलिए लाजमी तौर पे वीडियो को कंप्लीट देखा करें। सिर्फ और सिर्फ एक खास हिस्सा देखने के बाद वीडियो को ना छोड़ा करें, क्योंकि उसी वीडियो में डिटेल बात हुई होती है। तो आज जो सबसे पहले मैं बात करूंगा वो है इमिग्रेशन बारे में अहम कॉन्फ्रेंस, जो कि एक अहम टॉपिक्स पे बात करने के लिए यूरोपीय यूनियन में बुलाई गई। ये जुमे को स्टार्ट हुई है, चंद दिन जारी रहेगी। और इसमें जो मेन चीजें डिस्कस की जा रही हैं वो डबलिन मुआहदा डिस्कस किया जा रहा है, जो कि आपको पता है कि नया असाइलम पैक्ट जो यूरोपीय यूनियन में लॉन्च होने जा रहा है उस पर डिस्कशन की जा रही है, और स्पेन की इमिग्रेशन पे डिस्कशन की जा रही है। यहाँ भी आपको बताता चलूं कि स्पेन ने लेटर लिख के यूरोपीय यूनियन से मदद मांगी है कि एक तो हमारा जो अफ्रीका साइड का बॉर्डर है उसको महफूज करने के लिए ज्यादा बॉर्डर फोर्स जो कि यूरोपीय यूनियन की बॉर्डर फोर्स है उसको लगाया जाए। इसके साथ साथ जो ऑलरेडी हमारे मुल्क में इतनी बड़ी तादाद में इमिग्रेंट्स आ चुके हैं उसके लिए इमदाद जारी की गई, जो कि यूरोपीय यूनियन ने पहली मरतबा 14 मिलियन यूरो जो है वो जारी किए हैं और मजीद जारी कर सकती है। लेकिन अब प्रॉब्लम ये आ चुकी है कि स्पेन में एक नया जो इंसिडेंट हुआ है वलेंसिया वाला, फ्लड वाला, उस पर तरफ काफी ज्यादा तवज्जो जा चुकी है हुकूमत की और बाकी अदारों की। इस वजह से बहुत ज्यादा अब जो है वो इस तरफ ध्यान नहीं दिया जा रहा है, जो कि अभी पहले या दूसरे हफ्ते में नवंबर में इमिग्रेशन से रिलेटेड अपडेट्स आनी थी और बहुत ज्यादा उम्मीद है कि वो आएंगी, क्योंकि बहुत सारे दोस्त ये कमेंट करते हैं कि क्या अब वो लेट होगी। ऐसा नहीं लग रहा, बल्कि उस पर काम जारी है और न्यूज में ये पता चल रहा है कि अनकरीब उसके बारे में भी बड़ी अहम अपडेट्स आएंगी। जैसे कि लास्ट दिन मैंने आप लोगों के साथ कुछ अपडेट्स शेयर भी की थी। इसी तरह से ये जो कॉन्फ्रेंस हो रही है इसमें एक तो डबलिन मुआहदे को खत्म करके यूरोपियन पैक्ट लागू करने के लिए बातचीत की जा रही है, और दूसरी तरफ यूरोपीय यूनियन में ये भी बात की जा रही है कि स्पेन में इमिग्रेशन ओपन करने या इमिग्रेशन कवानीन को नरम करने के लिहाज से क्या क्या रायतें जो है वो स्पेन कर रहा है या क्या होनी चाहिए और क्या करने जा रहा है। ये तमाम डिस्कशन जारी है और इस पे काफी अहम अपडेट आने करीब आएगी जो मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। सबसे अच्छी बात यह है कि यूरोपीय यूनियन भी सपोर्ट कर रहा है कि स्पेन में इतनी बड़ी तादाद जो इलीगल इमिग्रेंट्स की है वो लीगल होनी चाहिए, जिससे ना सिर्फ स्पेन बल्कि यूरोप का और ओवरऑल तमाम खित्ते की इकॉनमी पे बहुत अच्छा असर पड़ेगा। यूरोप में इस वक्त जो है वो 14% अनएम्प्लॉयमेंट रेशो है, और आपको पता है कि यहाँ पे जो काम के मौके हैं वो इतनी ज्यादा कम नहीं है जितनी इम्प्लीमेंट रेशो है। अनएम्प्लॉयमेंट रेशो जो है इसकी वजह से स्पेन साल से पूरी यूरोपीय यूनियन में टॉप पे है। कभी ग्रीस हुआ करता था, ग्रीस के बाद पुर्तगाल कभी रहा है, और उसके बाद स्पेन ने जब से ये ओहदा संभाला है बेरोजगारी लोग की सबसे ज्यादा तादाद का, उस वक्त से अब तक तकरीबन 5 साल गुजर चुके हैं और स्पेन टॉप पे है।
تو آنے والے وقت میں اس کو کم کرنے کے لیے بھی مدد ملے گی اور اکانومی میں بھی بوسٹ آئے گا۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں کہ نئی اریگو کا طریقہ کار اور فائدے کیا ہیں۔ اس پہ کافی دوستوں کی کمنٹ آئے ہیں کہ نئی اریگو جو ہے اس کا کیا طریقہ کار ہے، کیا اس کے مین فائدے ہیں، اس کو کور کروں گا۔ کافی اہم یہ اریگو جو ہے حکومت کی طرف سے اناؤنس کی گئی تھی، اس وقت میں نے اس پہ ڈیٹیل ویڈیو بھی بنائی تھی۔ تو آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ نئی اریگو کا جو طریقہ کار ہے وہ سیم لائک اریگو سوسیال کی طرح ہے، لیکن یہاں پہ کچھ فائدے رکھے گئے ہیں جو کہ اریگو سوسیال میں نہیں تھے، اور اس میں مزید آسانیاں کی گئی ہیں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ جو ہیں وہ لیگل ہو سکیں۔ تو طریقہ کار تو آپ کو بتا دیا میں نے کہ اسی طرح آپ نے کانٹریکٹ ارینج کرنا ہے، اسی طرح آپ نے ایکسٹرا خیریہ میں ڈاکومنٹ جمع کروانے ہیں۔ ایکسٹرا خیریہ میں جب آپ کے فاورابلے ہوں گے تو اس کے بعد اسی طرح آپ نے فنگر دینے ہیں، اسی طرح آپ کو پہلا 1 سال کا کارڈ ملے گا، اس کے بعد آپ کا جو لیگل جرنی ہے وہ سٹارٹ ہو جائے گی۔ لیکن اب اس میں فائدے کیا ہیں جو کہ اریگو سوسیال میں نہیں تھے، یہ مین ٹاپک ہے جس کو آپ کو لازمی طور پہ سن کے اس پہ عمل کرنے کی ضرورت ہے۔ سب سے پہلے تو آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ جب آپ کسی سے کانٹریکٹ لیتے ہیں، کسی نہ کسی اچھے استراخیریہ کے وکیل سے چیک کروانے کے بعد کہ وہ کانٹریکٹ بالکل ٹھیک ہے، آپ کے پیپر پاس ہو جائیں گے، پھر پیمنٹ کا معاہدہ کریں یا پیمنٹ دیں امپلائر کو۔ جو آپ پیمنٹ پہلے دے دیں گے وہ آپ کو بعد میں نہیں ملے گی، بے شک آپ کے ڈاکومنٹ ریجیکٹ ہو جائیں، فیل ہو جائیں، پھر یہ آپ کو بلیک میل کریں گے، اور ان کو پتا ہوتا ہے کہ آپ انلیگل ہیں، اس وجہ سے یہ بالکل بھی آپ کی مدد نہیں کریں گے۔ اس وجہ سے یہ لازمی طور پہ کہنے، کیونکہ کچھ دوستوں کا اس پہ بھی کمنٹ آیا کہ انہوں نے پہلے اماؤنٹ دی، پیپر ریجیکٹ ہوئے اور وہ اماؤنٹ نہیں مل سکی۔ تو یہاں پہ آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ اریگو کا جو فائدے ہیں جو سوسیال میں نہیں ہیں، اریگو سوشیو لیبرال میں ہے، وہ سب سے بڑا فائدہ تو یہ ہے کہ اس میں 3 سال پدرون ہے، اس میں 2 سال پدرون ہے۔ اس کے بعد وہاں پہ آپ کو 1 سال کا کانٹریکٹ ایک ہی امپلائر سے چاہیے، یہاں پہ آپ کو 1 سال کا کانٹریکٹ 2 امپلائر سے بھی چل سکتا ہے۔ وہاں پہ 8 گھنٹے کا ایک کانٹریکٹ چاہیے، یہاں پہ 4 گھنٹے کے 2 کانٹریکٹ چل جائیں گے، جو کہ ایک بڑا بینیفٹ ہے، جو کہ اریگو سوسیال کی نسبت بہت زیادہ آسانی کر دیتا ہے انلیگل امیگرینٹ کے لیے لیگل ہونے کے لیے۔ اس کے ساتھ ساتھ اس میں جو سب سے بڑی رعایت ایک اور بھی رکھی گئی ہے وہ یہ ہے کہ اس میں آپ کو جب 1 سال کا کارڈ ملے گا تو وہ تو سیم لائک اریگو سوسیال کی طرح آپ نے زیادہ سے زیادہ عرصہ اس پہ ٹیکس پے کرنا ہے۔ اس کے بعد جو دوسرا آپ پہلی رینیویشن کروائیں گے، اس کے بعد حکومت جو ہے وہ اس کو بھی 2 سال سے 4 سال کا کرنے جا رہی ہے، تاکہ ڈائریکٹ آپ کو 4 سال کا ملے گا اور اس کے بعد آپ جو ہے وہ پرماننٹ ہی اپلائی کریں گے۔ تو اس طرح سے یہ ایک بڑا بینیفٹ ہے جو کہ اریگو سوشیو لیبرال کے ساتھ ہی سٹارٹ کر دیا جائے گا۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں کہ اسپین میں نیا ریکارڈ اور وجہ ہے امیگرینٹس۔ اس پہ کافی اہم جو ہے وہ ڈسکشن کی جا رہی ہے اور کافی زیادہ نیوز میں ہے۔ جب آپ اسپین کی نیوز کو دیکھیں گے تو وہاں پہ کافی زیادہ اس پہ بات کی جا رہی ہے، کیونکہ ہسٹری میں پہلی مرتبہ اسپین کی جو آبادی ہے وہ 5 کروڑ کو ٹچ کرنے جا رہی ہے۔ بہت کم فرق رہ چکا ہے اور بہت تیزی کے ساتھ یہ فرق جو ہے وہ فل ہو رہا ہے، اور اس میں بڑی انہوں نے وجوہات بتائی ہیں امیگرینٹس کی، کیونکہ خود اسپین کا جو اپنی نیشن کا برتھ ریٹ ہے وہ تو گرتا جا رہا ہے، اور یہ ان کنٹری میں شامل ہے جہاں کا برتھ ریٹ سب سے زیادہ تیزی کے ساتھ گر رہا ہے، اور کرونا وائرس کے بعد اس کا مزید برتھ ریٹ جو خود ان کے اسپینش لوگ ہیں ان کا برتھ ریٹ بہت زیادہ کم ہوا ہے، یعنی کہ بچے انہوں نے بہت کم پیدا کرنے شروع کر دیے ہیں۔ تو یہ تمام کریڈٹ انہوں نے امیگرینٹس کو ڈالا ہے کہ امیگرینٹس کی وجہ سے یہ جو آبادی ہے یہ بڑھ رہی ہے۔ اس وقت تقریباً 5 کروڑ کے قریب اسپین کی آبادی ہونے والی ہے، جس میں سب سے زیادہ انہوں نے کہا کہ 2023 میں اور 24 میں امیگرینٹس کی آمد کی وجہ سے، اور اسپیشلی 24 کا انہوں نے ذکر کیا کہ اب 24 میں بہت بڑی تعداد میں لاطین امریکہ کے لوگ جو ہیں وہ رخ کر رہے ہیں اسپین کا۔ انہوں نے پہلے نمبر پہ کولمبین کو کہا ہے کہ وہ بہت بڑی تعداد میں یہاں پہ انٹر ہو رہے ہیں اور یہاں پہ آ کے رہنا شروع کیا اور لیگل ہو رہے ہیں، نیشنلٹیاں لے رہے ہیں۔ دوسرے نمبر پہ انہوں نے ماروک کے لوگوں کو کیا ہے۔ تیسرے نمبر پہ انہوں نے کہا ہے کہ امیگرینٹس کے ہاں جو بچے پیدا ہو رہے ہیں اس کی وجہ سے بھی جو آبادی ہے اس میں کافی زیادہ اضافہ ہو رہا ہے۔ تو یہ تمام چیزیں جو ہیں انہوں نے مینشن کی ہیں، جو آپ کو نیچے لنک میں بھی کلک کر کے خود بھی ریڈ کرنے کو مل جائیں گی۔ آخر میں دوستوں بات کریں گے ایک بہت اچھی نیوز کی، جو کہ اسپین اور اسپین میں رہنے والوں کے لیے بہت اچھی نیوز ہے۔
انٹرنیشنل لیول پہ جو اکنامکسٹ ادارے ہیں جو اکانومی کو دیکھتے ہیں اور کنٹرول کرتے ہیں، جیسے IMF ہوا، اس کی نیوز میں نے آپ لوگوں سے شیئر کی تھی. اب جو UK کے مانیٹری ادارے ہیں اور یورپی یونین کے ہیں، انہوں نے یہ خبر بریک کی ہے کہ اسپین کی گروتھ اکنامیکل اتنی تیزی کے ساتھ ہو رہی ہے کہ اگر یہ گروتھ اسی طرح جاری رہتی ہے آنے والے چند مہینوں میں اور 1-2 سالوں میں، تو جو اسپین ہے یہ G7 کنٹریز کا ممبر بن جائے گا. G7 کنٹریز گریٹ 7 کنٹریز ہیں جو کہ دنیا کی اکانومی کو 70 سے 80% ہولڈ رکھتی ہیں. تو اسپین کی تیزی کے ساتھ ترقی کے پیچھے کیا وجوہات ہیں، اس پہ تو ایک علیحدہ ٹاپک ہے جس پہ بات کی جا سکتی ہے، لیکن یہاں پہ جو بات کی جا رہی ہے وہ ہے کہ اس وقت اسپین کی اکانومی اتنی تیزی کے ساتھ گرو کر رہی ہے کہ G20 کا تو آلریڈی ممبر یہ ہے، اور اس کو چند سال پہلے جو ہے وہ ساؤتھ کوریا کی وجہ سے اس کو باہر کیا تھا، یہ 21 نمبر پہ آ گیا تھا. لیکن اس وقت اس کی اکنامیکل گروتھ اتنی تیزی سے ہو رہی ہے کہ یہ G7 کنٹریز کا ممبر بن سکتا ہے. تو اس پہ جو ہے لنک میں تمام ڈیٹیل بتائی گئی ہے، آپ لنک کو کلک کر کے خود بھی ریڈ کر سکتے ہیں. تو دوستو یہ تھی آج کی اہم نیوز اور انفارمیشن. ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ. اللہ حافظ.